السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس خاص پیشکش میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک مالوا بکرا ہے جو کہ ماشاءاللہ اچھی کوالٹی میں اور فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ رشید خان بھائی بھوپال مدھیہ پردیش سے بلانگ کرتے ہیں، ان کے پاس جو ہے یہ بکرا فار سیل کے لیے اویلیبل ہے۔ اور آپ کو بتا دوں یہ جو بکرا ہے وہ 4 مہینے کی ایج پہ ہے اور فل وائٹ میں ہے، گلابی اسکن میں ہے، اور یہ جو ہے وہ ماربل سنگھ میں بھی ہے۔ تو جو بھی ہمارے بھائی انٹرسٹ رکھتے ہیں، خریدنا چاہتے ہیں، وہ انہیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ خوبصورت ہے بکرا، اور بس ایک کان چھوٹے ہیں ماشاءاللہ، باقی اوور آل بکرا بہت ہی اچھا ہے۔ اس کا جو باڈی ویٹ ہے وہ 22 kg ہے۔ اس ویڈیو میں انہوں نے کانٹے پر ویڈیو بنایا ہے، تو آپ اس ویڈیو کے اینڈ پہ ضرور دیکھیں۔ باڈی ویٹ جو ہے اس کا وہ 22 kg ہے۔ تو جو بھی ہمارے بھائی انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں۔ ان کا نمبر جو ہے آپ کو اسکرین پہ رائٹ سائڈ میں مل جائے گا۔ Thanks for watching friends, do like, share and subscribe to our YouTube channel Unique World.